نونبمبر یومِ اقبال، شاعری مشرق علامہ محمد اقبال کا لکھا ہوا کلام، لا الہ الا خودی کا سے لا الہ الا اللہ، لا یہ دور اپنے بنائی کی تلاش ہے، سنم قدا ہے جانا الا اللہ، کیا ہے متا سودا، کیا ہے متا سودا، فریب سو سیادا مالو دولت دنیا، یہ رشتہ یہ مالو دولت دنیا، یہ رشتہ بتا فصل گلولا لگا نہیں، یہ نغمہ فصل گلولا لگا نہیں، بہار کے خزانہ فصل گلولا لگا نہیں، بہار کے خزانہ اگر بتے جم جاتے کیا سے، اگر بتے جم جاتے کیا سے، مجھے اللهم محمد رسول الله.